نمبر دو حج حج تمتع کا پہلا حصہ یعنی عمرے کا طریقہ جو حضرات صرف عمرہ کر رہی ہوں وہ بھی اسی طرح عمرہ کریں احرام کا طریقہ جب روانگی کا وقت قریب ہو تو سر کے بال سنواریں خط بنوائیں ناخن تراشیں مونچھیں کتریں زیر ناف اور بغل کے بال صاف کریں احرام پہننے سے پہلے غسل کریں یا وضو کر لیں غسل یا وضو کے بعد مرد ایک چادر باندھ لیں اور دوسری اوڑھ لیں جوتے وغیرہ اتار کر ہوائی چپل پہن لیں جبکہ خواتین سلے ہوئے کپڑے بدستور پہنے رکھیں البتہ چہرے پر کپڑا نہ لگنے دیں جس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ایسی ٹوپی پہن لیں جس پر چھجا لگا ہو اس چھجے سے نقاب گرا لیں اگر مکروہ وقت نہ ہو تو سر ڈھانپ کر دو رکعت نفل نماز ادا کریں ایک مشورہ ہوائی جہاز سے جانے کی صورت میں ہوائی جہاز میں احرام باندھنا زیادہ مناسب ہے لہذا نیت و تلبیہ کے علاوہ باقی کام گھر یا ایئرپورٹ پر کریں اور جب ہوائی جہاز فضا میں بلند ہو جائے اس وقت نیت اور تلبیہ پڑھیں واضح رہے کہ احرام کی پابندیاں نیت اور تلبیہ پڑھنے کے ساتھ شروع ہوتی ہیں صرف چادریں باندھنے سے نہیں سعادت مبارک ہو تم کو مبارک ہو وہ ملتزم اب اپنا سر کھولیں اور ان الفاظ میں نیت کریں اللہم انی ارید العمرہ فیسرها لی وتقبلها منی ترجمہ اے اللہ میں آپ کی رضا کے لیے عمرے کی نیت کرتا ہوں آپ اس کو میرے لیے آسان کر دیجئے اور قبول فرما لیجئے نیت کے ساتھ ہی مرد بلند آواز سے اور خواتین آہستہ آواز سے خشوع و خضوع اور ذوق و شوق کے ساتھ تین بار تلبیہ پڑھیں تلبیہ کے الفاظ یہ ہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک ترجمہ میں حاضر ہوں اے اللہ تیرے حضور میں میں حاضر ہوں میں حاضر ہوں تیرا کوئی شریک نہیں میں حاضر ہوں ساری تعریفیں اور سب نعمتیں اور ملک و بادشاہت تیری ہی ہے تیرا کوئی شریک نہیں اس کے بعد درود شریف پڑھ کر یہ دعا مانگی اے اللہ میں آپ کی رضا اور جنت مانگتا ہوں اور آپ کی ناراضگی اور دوزخ سے پناہ مانگتا ہوں اور اس موقع پر ہمارے آقا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں مانگی یا بتلائی ہیں وہ بھی مانگتا ہوں وہ سب دعائیں میری طرف سے بھی قبول کر لیجئے احرام کی پابندیاں نیت اور تلبیہ پڑھتے ہی احرام کی پابندیاں شروع ہو جائیں گی اب آپ سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتے ایسا جوتا نہیں پہن سکتے جو آپ کے پاؤں کی پشت پر ابھری ہوئی ہڈی کو ڈھانپنے والا ہو صابن سے ہاتھ منہ نہیں دھو سکتے حجامت نہیں بنوا سکتے بلکہ جسم کے کسی حصے کا ایک بال بھی نہیں توڑ سکتے ناخن بھی نہیں تراش سکتے خوشبو نہیں لگا سکتے ہم بستری نہیں کر سکتے بلکہ ایسی کوئی بات بھی نہیں کر سکتے جو اس کی خواہش کو ابھارنے والی ہو
اور جس سے نفس کو خاص لذت ملتی ہو۔ کسی جانور کا شکار نہیں کر سکتے، حتیٰ کہ اپنے بالوں یا کپڑوں پر چلنے والی جوؤں کو بھی نہیں مار سکتے۔ مبارک سفر کا آغاز۔ جب حرم شریف کی طرف یہ مبارک سفر شروع ہو جائے تو دوران سفر بکثرت تلبیہ پڑھتے رہیں، اور جب حرم شریف کی حدود شروع ہو تو یوں دعا کیجیے، ترجمہ، اے اللہ یہ آپ کے حرم اور امن کی جگہ ہے، بس جہنم کو مجھ پر حرام فرما دیجئے اور اس دن کے عذاب سے ہمیں مامون فرمائیے جس دن آپ اپنے بندوں کو اٹھائیں گے، اور مجھے اپنے دوستوں اور اہل طاعت میں سے بنا لیجئے۔ حرم شریف میں حاضری۔ ذوق و شوق سے تلبیہ پڑھتے ہوئے مکہ معظمہ میں داخل ہوں، گاڑی آپ کو معلم کے مکان پر پہنچا دے گی جو آپ کی رہائش کے لیے معین کیا گیا ہوگا۔ بہتر ہے کہ آپ سامان اپنے رہائشی مکان میں محفوظ کریں، ضرورت ہو تو آرام کر لیں، اور آرام کے بعد وضو کی حالت میں مسجد حرام جائیں۔ مسجد حرام میں داخل ہوتے وقت یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، پھر پورے ادب کے ساتھ دایاں پاؤں اندر رکھیں اور یہ دعا کریں، رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک۔ مسجد میں داخل ہوتے وقت نفلی اعتکاف کی نیت کر لینا مستحب ہے۔ دوسروں کو ایزا پہنچانے سے اجتناب کرتے ہوئے آگے بڑھیں۔ جب بیت اللہ پر نظر پڑے تو راستے سے ہٹ کر ایک طرف کھڑے ہوں اور یہ اعمال کریں، نمبر ایک اللہ اکبر 3 مرتبہ کہیں، نمبر دو لا الہ الا اللہ 3 مرتبہ کہیں، نمبر تین دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائیں اور درود شریف پڑھ کر خوب دعائیں مانگیں، یہ دعا کی قبولیت کا خاص وقت ہے۔ دعا سے فارغ ہو کر آپ طواف کی تیاری کر لیجئے، وضو نہ ہو تو وضو کر لیں، استباع، اور چادر کو دائیں بغل سے نکال کر بائیں کندھے پر ڈالیں، اس طرح دایاں کندھا کھلا رہنے دیں، اس طرح کرنے کو استباع کہتی ہیں۔ یہ حکم صرف مردوں کے لیے ہے، یاد رہے طواف با وضو ضروری ہے، وضو کے بغیر طواف صحیح نہ ہوگا۔ تلبیہ جو احرام سے شروع ہوا تھا وہ عمرے کا طواف شروع کرنے پر ختم ہو جاتا ہے۔ طواف کی نیت۔ اب خانہ کعبہ کے سامنے اس طرح کھڑے ہوں کہ پورا حجر اسود آپ کے دائیں طرف رہ جائے، اس کے لیے پہلے فرش پر سیاہ پٹی بنی ہوئی تھی جو اب ختم کر دی گئی ہے۔ اب حجر اسود کے سامنے اوپر کی طرف سبز لائٹ لگی ہے، اس سے مدد لی جا سکتی ہے۔ بغیر ہاتھ اٹھائے طواف کی نیت ان الفاظ میں کریں، اے اللہ میں آپ کی رضا کے لیے عمرے کا طواف کرتا ہوں، آپ اس کو میرے لیے آسان کر دیجئے اور قبول کر لیجئے۔ استقبال۔ پھر اپنا رخ بیت اللہ کی جانب رکھتے ہوئے دائیں جانب کھسک کر حجر اسود کے بالکل مقابل آ جائیے اور کانوں تک ہاتھ اٹھا کر یہ دعا پڑھیے، بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اور پھر دونوں ہاتھ چھوڑ دیں۔ استلام یا اشارہ استلام۔ پھر اگر کسی کو ایزا پہنچائے بغیر ممکن ہو تو حجر اسود کا استلام کیجیے،
استلام کا مطلب یہ ہے کہ حجر اسود پر اپنی دونوں ہتھیلیاں اس طرح رکھیں جس طرح سجدے میں رکھی جاتی ہیں اور ہاتھوں کے درمیان حجر اسود کو بوسہ دیجیے. اگر بوسہ دینا ممکن نہ ہو تو دور ہی سے ہاتھ اٹھا کر ان کا رخ حجر اسود کی طرف اور پشت اپنی جانب اس طور پر کیجیے کہ ہاتھ بالکل حجر اسود کے بالمقابل ہو. یہ استلام کا اشارہ ہے. پھر یہ دعا پڑھیں: بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاة والسلام علی رسول اللہ. اس کے بعد ہاتھوں کو چوم لیجئے. یاد رکھیے کہ بوسہ دینا مسنون ہے. اگر اجدہام کی وجہ سے کسی کو تکلیف دیے بغیر بوسہ دینے کا موقع نہ ہو تو بوسہ دینا ضروری نہیں ہے. استلام کے بعد دائیں طرف مڑ کر طواف شروع کریں. ہدایت: یاد رکھیں کہ حجر اسود رکن یمانی اور ملتزم پر اکثر خوشبو لگی ہوئی ہوتی ہے، اس لیے حالت احرام میں ہاتھ نہ لگائیں ورنہ دم وغیرہ کا خطرہ ہے. تاکید: حجر اسود کے استلام یا اشارے کے سوا دوران طواف خانہ کعبہ کی طرف سینہ یا پشت کرنا جائز نہیں ہے، اس کا خصوصی خیال رکھیں. رمل: مرد حضرات طواف کے پہلے تین چکروں میں اکڑ کر شانے ہلاتے ہوئے قریب قریب قدم رکھ کر قدر تیزی سے چلیں، باقی چکروں میں حسب معمول چلیں گے. رکن یمانی: چلتے ہوئے جب رکن یمانی پر آئیں تو اس پر دونوں ہاتھ یا داہنا ہاتھ لگائیں. رکن یمانی سے حجر اسود کے درمیان یہ دعا مسنون ہے: ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یہ دعا کرتے ہوئے حجر اسود کے سامنے پہنچ جائیں، اب آپ کا پہلا چکر مکمل ہو گیا. اسی طرح سات چکر مکمل کریں. حجر اسود سے شروع کریں اور حجر اسود پر ختم کریں. جب بھی حجر اسود کے سامنے پہنچیں تو استلام یا اشارہ استلام کریں. اس طرح طواف میں کل 8 مرتبہ حجر اسود کا استلام یا اشارہ ہوگا. یہاں یہ بات یاد رکھیں کہ طواف کے دوران کوئی مخصوص دعا قطعاً ضروری نہیں ہے. جو دعا یاد ہو مانگتے رہیں، یا صرف سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ پڑھیں، یا کوئی بھی ذکر کرتے رہیں. اگر کوئی بالکل خاموش رہے تو یہ بھی جائز ہے. 7 چکر پورے ہونے پر 8ویں بار حجر اسود کا استلام یا اس کا اشارہ کر کے طواف ختم کر دیں. اب دونوں کاندھے ڈھانپ لیں. ملتزم پر حاضری: اب آپ ملتزم پر آ جائیں اور اس سے چمٹ کر اور خوب گڑ گڑا کر دعا کریں، بشرطے کہ اس پر خوشبو نہ لگی ہو. اب مقام ابراہیم کے پیچھے بغیر سر ڈھانپے 2 رکعت واجب طواف ادا کریں اور خوب اچھی طرح دعا مانگیں. دعا کے بعد خوب پیٹ بھر کر زمزم پیئیں اور یہ دعا مانگیں: اللهم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. ترجمہ: اے اللہ، میں آپ سے نفع دینے والا علم، کشادہ روزی،
اور ہر بیماری سے شفا مانگتا ہوں۔ جو زیارت مبارک ہو تم کو متاع سعادت۔ اب صحیح کرنے کے لیے حجر اسود کا استلام یا اشارہ استلام کریں اور صفا کی طرف روانہ ہو جائیں۔ یہ حجر اسود کا نواں استلام ہوگا۔ یاد رکھیں کہ صحیح باوضو کرنا سنت ہے۔